सोया रहूं, वो वैसे ही रोजी दे देगा, मुझे खामखा तकलीफ करने की क्या जरूरत है। लेकिन जहां दीन के अमल की बात आती है तो वहां ये कहते हैं अल्लाह बड़ा रहमान और रहीम है, मुझे वैसे ही बख्श देगा, मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं। 2 वक्त की रोटी के लिए तो अल्लाह पर यकीन नहीं है, और ऐसी वसीअ और अरीज जन्नत के लिए अल्लाह पर सिर्फ नजरें लगाकर बैठे हैं। और शफाअत पर जिस जन्नत की एक कोड़े की जगह, एक कोड़ा क्या कितना सा होगा, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जन्नत में एक कोड़े की जगह दुनिया वमा फीहा से बेहतर है। सारे ताजों से, सारे तख्तों से, सारी जीनतों से, सारी दौलतों से, हर किस्म के तायुशात से, सोने चांदी के अंबार से एक कोड़े की जगह। और हकीकत में यही है, जन्नत में मिल जाए तो ये दुनिया वमा फीहा से बेहतर है। अल्लाह अकबर। ये जो बड़े बड़े बादशाह, इतने बड़े मुल्क हासिल होने के बावजूद इनका दिल नहीं भरता और तमा खत्म नहीं होती, और मुल्क के मुल्क गिरी की हवस ये बाकी रहती है। ये क़यामत के दिन आरजू करेंगे कि हमें मुल्क नहीं, पांव रखने की जगह जन्नत में मिल जाए। तो ऐसी जन्नत के लिए सिर्फ उम्मीदों के सहारे जी रहे, इसमें शक नहीं। सारे अमल करने के बावजूद, इबादत करने के बावजूद, रियाजत करने के बावजूद, दुआएं करने के बावजूद, आंसू बहाने के बावजूद, रातों को जागने के बावजूद, एक मुसलमान की सोच ये होनी चाहिए कि मैं जन्नत में अल्लाह की रहमत के सहारे ही जा सकता हूं, अपनी इबादत और रियाजत के सहारे नहीं। लेकिन इसके बावजूद ये गलत है कि अल्लाह को रहमान और रहीम यकीन करके और देखकर मुसलमान अल्लाह का हुक्म मान नहीं छोड़ दे, बगावत पर उतर आए, सरकशी पर उतर आए। एक माना तो ये है इल्ला अमानिया, और इनमें से बाज उम्मी हैं जो किताब का इल्म नहीं रखते सिवाय झूठी आरजुओं के। और दूसरा अमानिया का माना क़िराअत भी है, पढ़ना, यानी किताब में उनका हिस्सा सिर्फ पढ़ना है, गौर तदब्बुर नहीं करते। किताब को पढ़ते तो हैं, गौर तदब्बुर नहीं करते। ये किसका हाल बता रहे हैं अल्लाह? यहूदियों का हाल, यहूदियों का मामला, यहूदियों का तर्ज अमल, जो उन्होंने तौरात के बारे में इख्तियार कर रखा था। लेकिन क्या आज यही तर्ज अमल हमने कुरान के बारे में इख्तियार नहीं कर रखा? बहुत से मुसलमानों को तो कुरान देखने ही की फुर्सत नहीं है, बहुत मसरूफ है, बहुत मसरूफ। अल्लाह अकबर। डिग्रियां, दुनियावी तालीम की डिग्रियां हासिल करने के लिए 10-10 साल नहीं, 20-20 साल, 30-30 साल लगा देते हैं। मैंने कई ऐसे लोग देखे, दाढ़ी, सर के बाल सफेद हो गए और एमए के बाद एमए के बाद एमए करते जा रहे। एक साहब मेरे ताल्लुक वाले हैं, बाज़ औक़ात मैं उनसे मजाक में पूछता था आजकल कौन सी एमए की तैयारी हो रही है। हर वक्त यही, अब एमए उर्दू, एमए इंग्लिश, एमए सियासियात, एमए फलां, उनके लिए वक़्त और अल्लाह की किताब के लिए वक़्त नहीं, गौर तदब्बुर के लिए वक़्त नहीं, समझने के लिए वक़्त नहीं, पढ़ने के लिए वक़्त नहीं। जो पढ़ते हैं वो समझते नहीं। अल्लाह अकबर। वमिनहुम उम्मियूना, और इनमें से बाज़ ऐसे हैं जो किताब का कोई इल्म नहीं रखते सवाए झूठी आरजुओं के या सवाए पढ़ने के। व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून, और वो महज वहमो गुमान पर चले जा रहे हैं। फवैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम, खराबी है, हलाकत है उन लोगों के लिए जो किताब को लिखते हैं अपने हाथों से। सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाह, फिर ये कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है। लियश्तरू बिही समनन कलीला, ताकि उसके मुआवजे में थोड़ा सा फायदा हासिल कर लें। पिछली आयत में यहूद के अवाम का जिक्र था और इस आयत में
یہود کے خواص کا ذکر ہے کہ کتاب کو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے. اور شقاوت کی انتہا یہ کہ یہ سارا گورکھ دھندا کیوں کرتے ہیں؟ صرف پیٹ کی خاطر. لیشتروا بہ ثمنا قلیلا. اللہ کہتے ہیں صرف اس لیے تاکہ اس تحریف کے ذریعے دنیا کے چند ٹکے اور چند لقمے خرید لیں. اور اللہ کہتے ہیں اگر تجھے میری کتاب میں جھوٹ بولنے اور میری کتاب میں تحریف کرنے کی وجہ سے یہ ساری کی ساری دنیا مل جائے تو بھی یہ سمنے قلیل ہے، یہ حقیر سا مال ہے میری ایک ایک آیت کے بدلے میں، میرے ایک ایک حکم کے بدلے میں. اللہ اکبر. یاد رکھیے تورات اور انجیل کے بارے میں کوئی انصاف پسند یہودی اور کوئی انصاف پسند عیسائی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ان کتابوں کے الفاظ بھی اللہ کی طرف سے نازل ہوئے ہیں. کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا. زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اللہ کے محبوب بندوں کو جو الہام ہوئے تھے ان کو ہم نے کتابی شکل دے دی ہے اور اپنے الفاظ میں ان کو ترتیب دے لیا ہے. اب تو خود اہل مغرب میں بائبل پر تنقید ایک مستقل فن بن گیا جس فن کے بڑے بڑے ماہرین پائے جاتے ہیں. بائبل پر تنقید کے لیے کتابیں عیسائیوں نے ایک دو نہیں سینکڑوں لکھ ڈالی ہیں. تسلیم کیا کہ ان کتابوں کا ایک ایک لفظ الہامی ہونے کا، آسمانی ہونے کا، خدائی ہونے کا ہم دعویٰ نہیں کر سکتے. لیکن الحمدللہ مسلمان یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ یہ کتاب قرآن کریم اس کا ایک ایک لفظ الہامی ہے، آسمانی ہے. میرا اور آپ کا کوئی کلام اس میں کیا شامل ہو سکے گا؟ اس کتاب میں محمد الرسول اللہ کا بھی ایک لفظ نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. حضور کی زبان کا ایک لفظ بھی اس کتاب میں نہیں ہے. صحابہ کو کوئی قول نہیں ہے. یہ الحمد سے لے کر والناس تک ساری کی ساری کتاب کلام ربانی پر مشتمل ہے. اس کی ایک ایک آیت، ایک ایک جملہ، ایک ایک لفظ، ایک ایک حرف یہ اللہ کا نازل کیا ہوا ہے. یہ بعد میں لکھا گیا نہیں. یہ جب نازل ہوتی گئی کتاب سینوں میں محفوظ ہوتی گئی. سینوں میں نہیں، کتابی شکل میں بھی محفوظ ہوتی گئی. حضور لکھواتے گئے لیکن انہوں نے بعد میں لکھی کتابیں اور بہت سی باتیں شامل کر دی اور نسبت کر دی اللہ کی طرف. ھذا من عند اللہ لیشتروا بہ ثمنا قلیلا فویل لہم مما کتبت ایدیہم. ان کے ہاتھوں کا لکھا بھی ان کے لیے تباہی کا سامان ہے. وویل لہم مما یکسبون. اور ان کی یہ کمائی بھی تباہی کا ذریعہ ہے. جو اس دھندے کے ذریعے سے کما رہے ہیں یہ بھی تباہی اور ہلاکت کا سامان ہے. اللہ ہماری اس قسم کی تباہی کے سامان سے حفاظت فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہ اکبر. ایک افسوسناک اطلاع تو آپ کے لیے کہ گزشتہ اتوار کو بہت سے ساتھیوں کو پتہ ہی نہیں چل سکا. ہمارے درس میں شرکت کے لیے مستقل تشریف لاتے تھے حضرت مولانا محمد احمد صاحب زید مجدہم. علم اور عمل کے اعتبار سے مجھ سے بڑے مگر محض شفقت کرتے ہوئے تشریف لاتے تھے. تو پچھلی دفعہ جب وہ درس میں شرکت کے لیے مغرب کی نماز کے بعد تشریف لا رہے تھے تو یہاں بالکل ڈی سی آفس کے سامنے ان پر حملہ ہوا. ان کا بیٹا موقع پر شہید ہو گیا، نوجوان بیٹا، اور وہ خود شدید زخمی ہوئے. ہم ان کے بیٹے کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں اور مولانا کے لیے صبر کی، صحت کی، اور ہم سب اپنے لیے حفاظت کی دعا کرتے ہیں. دوسری ایک افسوسناک خبر آپ کے لیے کہ بھائی نور محمد صاحب جو اس مسجد کے خادم تھے، سن 81 سے مسجد کی خدمت کرتے آ رہے تھے. بدھ کو صفائی کی غرض سے مینار پر چڑھے تھے، اچانک گر کر ان کا انتقال ہو گیا. تمام سامعین سے ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا کی درخواست کی گئی ہے. اب سید لبیک احمد بخاری صاحب آپ کے سامنے تلاوت فرمائیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ العزیز دعا ہوگی. دعا کر کے جائیے گا. مختصر سی تلاوت ہوگی پھر اس کے بعد دعا. آئیے.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة. من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.